अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआ से मैं भी खैरियत से हूँ। आज मैं फिर से आपके लिए रिएक्ट वीडियो लेके आया हूँ। आज की वीडियो का जो हमारा टॉपिक है वो है BTS बैंड, जो एक कोरियन बैंड है। उनका मकसद है इस्लाम को ख़त्म करना। इस पर एक वीडियो मैं लेके आया हूँ, एक खासकर यूथ के लिए। जो यूथ हमारा आजकल लड़कियां लड़के उनको लाइक करते हैं, उनका मकसद यही है कि इस्लाम को ख़त्म करें। दजाल के पैरोकार है, वो शैतान के पैरोकार है। हमें ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए, खासकर उन यूथ लोगों के लिए जो उनको लाइक करते हैं, इनको पसंद करते हैं। आप हमारे इस वीडियो में एंड तक बने रहना ताकि आपको इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन हासिल हो। अगर आप हमारे इस वीडियो में पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर देना। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हसी टीवी। कोरियन पॉप म्यूज़िक कल्चर या के पॉप इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर ख़ास तौर पर यूथ में बेपनाह शोहरत हासिल कर रहा है और इनकी कामयाबी और पॉपुलैरिटी को देखकर माइकल जैक्सन की याद ताज़ा होती है कि हमारी यंगर जनरेशन इन्हें किस कदर पसंद करती है या इनकी डाई हार्ड फ़ैन है। वैसे तो कोरियन पॉप कल्चर 1980 की दिहाई के अंदर शुरू हुआ, मगर इसे असल पहचान पूरी दुनिया के अंदर सन 2010 के बाद मिली, जब पूरी दुनिया के अंदर यूट्यूब पॉपुलर होना शुरू हुआ। इन कोरियन पॉप ग्रुप्स में सबसे ज़्यादा मशहूर है BTS नाम का एक ग्रुप, जिसके अंदर 7 लड़के शामिल हैं और इन्हें ख़ास तौर पर यंगर जनरेशन बहुत ज़्यादा पसंद करके अपना आइडियल बनाकर इनको फॉलो करती है, फिर चाहे वो इनकी लुक्स हो, डांस हो या मेगा लाइफस्टाइल। मगर दोस्तों, दर हकीकत इन चमकते दमकते चेहरों के पीछे और इनकी चकाचौंध ज़िंदगी के पीछे ऐसे स्यातरीन राज मौजूद हैं जो कि कभी भी आपके सामने नहीं लाए जाते, क्योंकि इनके पीछे मौजूद इनके सहूलतकार या मास्टरमाइंड कभी भी आपको इनकी डार्क साइड दिखाकर इनकी असलियत नहीं बताना चाहते। मगर फिर भी हिम्मत करके कुछ साबका पॉप स्टार ने आहिस्ता आहिस्ता इनकी असलियत को दुनिया के सामने लाना शुरू कर दिया और इनको बताया है कि ये पूरी इंडस्ट्री दरअसल के पॉप सिंगर्स को एक कॉन्ट्रैक्ट के जरिए अपना खरीदा हुआ गुलाम बनाती है। इनसे हर वो काम करवाती है जो कि इनके एजेंडा के अंदर शामिल हो, बिना इस बात की परवाह किए कि इन आर्टिस्ट को ऐसा करना पसंद है या फिर नापसंद। मगर एग्रीमेंट के मुताबिक इनको ये सब शर्तें माननी पड़ती हैं और इस तरह से ये एक ऐसी जंजीर के अंदर बंधे होते हैं जो कि दरअसल नज़र नहीं आती, मगर दरअसल इनको बांधे हुए हैं। और इस कॉन्ट्रैक्ट को करने वाले इनके मैनेजर दरअसल कोई और नहीं बल्कि दुनिया के वही पावरफुल और पैसे वाले लोग हैं जो कि पूरी दुनिया की म्यूज़िक इंडस्ट्री को कंट्रोल करते हैं। इसी म्यूज़िक इंडस्ट्री के अंदर अपने शैतानी एजेंडा, जिसके अंदर सेक्स, शराब, ड्रग्स, फहाशी और मज़हब की तौहीन और हराम चीज़ों को प्रमोट करना शामिल है। ये सब कुछ इनकी तकरीबन हर एक म्यूज़िक वीडियो के अंदर शामिल होता है जिसे वो प्रमोट करते हैं, क्योंकि इस म्यूज़िक इंडस्ट्री की बुनियाद ही आजकल इन्हीं चीज़ों पर टिकी है। और इन्हीं के पॉप बैंड्स की कमाई का तकरीबन 80 से 90% ये मैनेजर खुद रख कर बाकी सिर्फ 10 से 20% ही इन के पॉप आर्टिस्ट या बैंड मेंबर्स को देते हैं, जिसके अंदर इन्हें अपने सारे खर्चे खुद अदा करना होते हैं, जिसके अंदर ख़ास तौर पर इनकी सर्जरीज, खाने से लेकर रहने तक के सब खर्चे खुद अदा करना होते हैं। इन के पॉप बैंड्स की फॉलोइंग जो कि ज़्यादातर यूथ होती है, इसका फ़ायदा उठाकर ये आपके दिमाग के अंदर आपको वो सब कुछ फीड करवाते हैं जो कि इनके आका यानी शैतान का एजेंडा है। क्योंकि इन ग्रुप्स के साथ किया गया एग्रीमेंट दरअसल शैतानी मुआहदा ही होता है जो कि इनके चेले यानी इनके मैनेजर शैतान के नुमाइंदे बनकर इनसे करते हैं और ये गुलाम इस तरह से इनके पपेट्स बन जाते हैं जो कि अपनी मर्जी से या अपनी मर्जी के बगैर बस इनका हुक्म मानते हैं। ये कॉन्ट्रैक्ट 7 से 15 साल तक का होता है, जिसके अंदर इनके सोने, उठने बैठने, मिलने जुलने, कपड़े और लुक से लेकर हर एक चीज़ के अंदर इनके मैनेजर की मर्जी शामिल होती है। और जाहिर है कि अपनी कमाई का 90% तक हिस्सा ना मिलने पर और इतनी सख्त पाबंदियों के एग्रीमेंट के अंदर 15 साल तक फंस कर कई के पॉप आर्टिस्ट खुदकुशियाँ भी कर चुके हैं। मगर हमारी नौजवान नस्ल इनकी रंगीन और पर्दे पर नजर आने वाली चमकीली दुनिया को देखकर धोखा खा बैठी है और इनकी मोहब्बत के अंदर इतना अंधा हो चुकी है कि इस म्यूजिक के बदले में वो इनका ईमान तक छीन चुके हैं, मगर वो फिर भी इस सबको इनकी खूबसूरती और टैलेंट से डिफेंड करती है। जबकि ये लोग खुलेआम मज़ाहिब की तौहीन करते हैं और शैतान के अल्लाह से वादे के मुताबिक अपनी फितरत और तख्लीक को बदलते हैं। मगर इनके फैंस मुसलमान लड़के लड़कियाँ इसे फैशन कहकर इस पर तालियां बजाते नहीं थकते। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मर्द पर लानत फरमाई जो कि लड़कियों की लुक्स को इख्तियार करे, और इस औरत पर भी जो कि मर्दों की मुशाबत इख्तियार करे, और फरमाया कि इनको अपने घरों से निकाल दो। इसके अलावा शैतान ने अल्लाह ताला से यह वादा किया था कि मैं इंसान को धोखे में डालकर तेरी तख्लीक को इसे बदलवाता रहूँगा, और आज शैतान अपने इन्हीं मैनेजर से यूथ के इन आइडियल्स के ज़रिए यही करवा रहा है। ज़रा इनके लुक्स पर गौर करें। दाढ़ी रखना तो दूर की बात जो कि मर्दाना लुक्स की पहचान होती है, बल्कि ये लोग बाकायदा सर्जरीज करवा कर अपने चेहरे के बालों को ख़त्म करवाते हैं। इसके अलावा खूबसूरती को मेंटेन करने के लिए कई सर्जरीज करवा कर खुदा की तख्लीक को बदलते रहते हैं। इसके अलावा औरतों की तरह कान को छिदवा कर चेहरे पर लिपस्टिक और मेकअप लगाकर इस हद तक लड़कियों की मुशाबत इख्तियार करते हैं कि लड़का और लड़की के अंदर फ़र्क करना मुश्किल हो जाए। मगर अफसोस कि आज मुसलमान नौजवान नस्ल इन्हीं के जैसा बनना और दिखना चाहती है।
کیا ہمارا دین اور مذہب ہمیں یہی سکھاتا ہے یا اسے قیامت کی نشانی کے طور پر بیان کرتا ہے کہ دنیا کی رنگینیوں اور ذمہ داریوں میں کھو کر شیطان کے بہکاوے میں مت آنا جو تمہیں تمہاری زندگی کے اصل مقصد اور آخرت سے غافل کر دے؟ کیونکہ آج اس پاپ میوزک کو اسی مقصد کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے جو کہ آپ کو عبادت سے غافل کر کے آخرت کو بھلا دے گا، کیونکہ ان گانوں کے لیرکس کے اندر کالے جادو یا قبالہ جادو کے الفاظ کو شامل کر کے انہیں اتنا اٹریکٹیو بنایا جاتا ہے کہ یہ سیدھا انسانی نفسیات کو ٹارگٹ کریں اور انسان انہیں اس قدر سننے پر مجبور ہو جائیں کہ بار بار سن کر دن رات اپنا وقت ضائع کریں اور انہیں آخرت کے بارے میں سوچنے کے لیے یا اس کی تیاری کرنے کے لیے کوئی وقت ہی نہ ملے۔ کے پاپ کلچر کے اندر مذاہب کی توہین کو باقاعدہ ایک سوچے سمجھے انداز کے اندر پلان کر کے کیا جاتا ہے، کیونکہ اتنے مشہور بینڈ کا میوزک ویڈیو کے اندر بنا کسی پلاننگ اور بنا اسکرپٹ کے ممکن ہو ہی نہیں سکتا۔ ایک ساؤتھ کورین چائنیز گروپ لیو ہین نے حال ہی کے اندر اپنی جیکٹ پر کلمہ طیبہ لکھوا کر اسی جیکٹ سے سٹیج پر ڈانس اور سنگنگ پرفارمنس دی، مگر افسوس کہ اس کے فینس طرح طرح کی بے تکی لاجکس دے کر اسے ڈیفینڈ کرتے رہے کہ اس کو تو مسلمان کلچر کے بارے میں کچھ پتہ ہی نہیں تھا اور یہ سب غلطی سے ہوا، جبکہ ایسا بالکل نہیں ہے، کیونکہ ان کا کوئی بھی ایونٹ بنا کسی پلاننگ کے اور ڈریس کوڈ کے ممکن ہی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ایک مشہور ساؤتھ کورین ریپر سی ایل کے گانے کے اندر جس کا نام ہے MTBD، اس میں باقاعدہ ایک قرآنی آیت کو بیک گراؤنڈ میوزک کے طور پر استعمال کیا گیا ہے۔ استغفر اللہ۔ کاپی رائٹ کی وجہ سے میں اسے مکمل طور پر پلے نہیں کر سکتا، لیکن اگر آپ اسے دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کا لنک آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ BTS بینڈ بھی مذہب کی توہین کے اندر پیچھے نہیں رہتا اور اپنے ایک گانے بلڈ سویٹ اینڈ ٹیئرز کے اندر باقاعدہ شیطان کی عبادت کرتے اور یہ تسلیم کرتا ہوا دکھایا گیا ہے کہ وہ شیطان کو اپنی روح بیچ کر اس کے ساتھ ایک قید کے اندر ہے، مگر دنیا کو اس بات کا کوئی علم نہیں۔ اس کے علاوہ اسی گانے کے اندر شیطانی سمبل اور توہین امیز مناظر جگہ جگہ پر بھرے پڑے ہیں جنہیں اگر مکمل ڈسکس کرنے لگیں تو شاید یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ یہاں پر ایک سین کے اندر شیطان کا مجسمہ بیفومیٹ دکھایا گیا ہے جسے BTS کا ایک ممبر شیطان کو کس کر کے خود کو اسی کے جیسا بنا لیتا ہے یا اپنی روح کو شیطان کو بیچ دیتا ہے۔ اپنے ایک اور گانے کے اندر یہ پیغمبر حضرت نوح علیہ السلام اور ان کی کشتی کا مذاق اڑاتے ہوئے نظر آتے ہیں، جن کا ذکر کرسچینٹی اور اسلام دونوں کے اندر موجود ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کے ایک جلیل القدر پیغمبر تھے جنہیں آدم ثانی بھی کہتے ہیں۔ آپ ذرا سوچ کر دیکھیں کہ میوزک اور ڈانس ویڈیوز کے اندر ان مذہبی تعلیمات اور پیغمبروں کے ذکر کا بھلا کیا مقصد ہو سکتا ہے سوائے ان کی توہین کے۔ اس کے علاوہ جیسے عیسائی مانتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب پر لٹکایا گیا، بالکل ویسے ہی BTS کا ایک ممبر خود کو زمین پر لٹایا ہوا دکھاتا ہے، جس کا مقصد سیدھا سیدھا اسلام اور عیسائیت اور یہودیت جیسے مذاہب اور اللہ کے پیغمبروں کی توہین کرنا اور شیطان کو خوش کرنا ہے۔ اس کے علاوہ اپنی جگہ جگہ پیرنٹس پر BTS کے ممبر شیطانی سائنس، گےازم، لیسبین یا ہومو سیکسولیٹی کو پروموٹ کرتے بھی نظر آتے ہیں، اور آج یہ پاپ کلچر اس سے بھرا پڑا ہے۔ BTS کے ممبر اور ماسٹر مائنڈ بینگ شی ینگ نہ صرف خود ایک گے ہے بلکہ کئی بار گے کمیونٹی کے حق میں بیان بھی دے چکے ہیں، اور لوگ اس کے خود کے جینڈر پر بھی سوال اٹھاتے ہیں اور خود BTS کے ممبرز کے جینڈر پر بھی۔ پاکستان میں بھی ایک بار اس ہومو سیکسولیٹی کو پروموٹ کرنے کی وجہ سے کہ لڑکے ہو کر یہ مردوں کے لیے زنانہ لکس کی وجہ سے اٹریکٹیو نہ لگیں، ان کے ایک ممبر کی سالگرہ پر اس کے بل بورڈ کا لگانے کے کچھ ہی گھنٹے کے بعد لوکل اتھارٹیز نے اسے اتار دیا، کیونکہ کم سے کم انہیں اس بات کی سینس تھی کہ لڑکیوں جیسی لکس کو دکھا کر معاشرے کے اندر بے حیائی یا ہومو سیکسولیٹی کو بڑھاوا ملے گا۔ ایک بار BTS کے لائیو کنسرٹ کے اندر اس کے جنون میں مبتلا ایک لڑکی حجاب کے اندر ہی سٹیج پر ان سے گلے لگنے اور ملنے کے لیے پہنچ گئی، اور ان کے ایک ممبر نے اس نامحرم لڑکی کو گلے بھی لگا لیا، اور وہ بھی پوری دنیا کے سامنے اس لڑکی کے حجاب کے ساتھ۔ اب ذرا سوچ کر دیکھیں کہ آپ کے بھروسے اور پیار کا فائدہ اٹھا کر یہ کس قدر آپ کے اخلاق اور دین کو آپ سے چھین رہے ہیں، مگر آپ یہ سب دیکھ کر بھی ان کی محبت میں اندھے بنے بیٹھے ہیں۔ یہ سب آپ کو جہنم کی طرف لے کر جا رہے ہیں، کیونکہ گناہ بہت ہی اٹریکٹیو ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ان قریب میری امت کے لوگ پہلی جیسی قوموں کی مشابہت اختیار کریں گے۔ صحابہ کرام نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، کیا پہلے کی قوموں سے مراد آپ کی یہود و نصارہ ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ نہیں تو اور کون ہیں؟ اور یہ بھی فرمایا تھا کہ جو شخص جس قوم کی مشابہت اختیار کرے گا قیامت کے دن انہی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ آج اپنے لائف سٹائل سے لے کر اپنے آئیڈیل تک میں آپ کسے فالو کرتے ہیں اور کن سے محبت کرتے ہیں، اپنا احتساب آپ خود کر سکتے ہیں، کیونکہ قیامت کے دن آپ کے علم، دولت اور جوانی کا بھی حساب ہوگا کہ آپ نے دنیا کے اندر اسے کس کاموں میں خرچ کیا۔ جیسا کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ پاپ بینڈ کے اندر ان کے سہولت کار یا مینیجر اصل قصوروار ہیں، جو کہ ان کی مرضی کے بغیر انہیں یہ سب کچھ پروموٹ کرنے کے لیے ایک مورے کے طور پر استعمال کرتے ہیں، اور کئی بار تو جان بوجھ کر ان سے ایسے اچھے اعمال بھی کروائے جاتے ہیں تاکہ مسلمان کمیونٹی کے اندر ان کی فالوئنگ اور عزت کو بڑھایا جا سکے، مثال کے طور پر رمضان کی مبارک دینا یا فلسطین کاز کو سپورٹ کرنا وغیرہ۔
مگر یہ سب کچھ دراصل دکھاوا ہوتا ہے جو کہ یہ اپنی پاپولیرٹی کو برقرار رکھنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، جو کہ آج سوشل میڈیا پر تقریباً ہر سیلیبریٹی کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اسی لیے ابھی بھی وقت ہے کہ اپنی آنکھیں کھول کر حقیقت کو تسلیم کریں، اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے اور اللہ کے حضور آپ کو شرمندہ ہونا پڑے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے امید ہے آپ نے یہ ویڈیو مکمل دیکھی لی ہوگی، جو BTS بینڈ کے بارے میں اس میں بتایا گیا ویڈیو میں کہ ان کا مقصد کیا ہے اسلام کے بارے میں۔ ان کا مقصد یہی ہے کہ اسلام کو کسی طریقے سے دنیا میں ختم کریں۔ ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا تاکہ فیوچر میں جو بھی ویڈیو میں اپلوڈ کروں آپ کو سب سے پہلے ملے۔ آپ اپنا خیال رکھیں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔